अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और जैसा कि आप जानते हैं कि हफीज़ शेख की छुट्टी हो गई है। हफीज़ शेख क्या करेंगे ये तो मैं आपको अभी बता देता हूँ थोड़ी देर में, और उन्होंने क्या किया पिछले इतने अरसे में वो भी मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन एक बात तयशुदा है कि पाकिस्तान का जो मुआशी मुस्तकबिल है वो इस वक्त बहुत ही मुश्किल दौराहे से गुजर रहा है, और सिवाय एक चीज़ के हल नहीं नज़र आता कि हुकूमत जो है वो जून में बजट किस तरह से देगी, वफाकी बजट। उसकी क्या सॉल्यूशंस हैं, उनमें से भी एक सॉल्यूशन तो मैं आपको बता सकता हूँ। बाकी जो है वो कोई इकोनॉमिस्ट बताएगा, मैं इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ, मुझे इकोनॉमी का इतना पता नहीं है। अ, आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि मज़ीद अपडेट्स जो हैं वो आप तक बराह रास्त आती रहे। देखिए, हफीज़ शेख और रज़ा बाकिर ये एक टीम की तरह पाकिस्तान आए। आपको मैंने बहुत साल पहले एक प्रोग्राम करके बताया था, पाकिस्तान में बहुत लोगों को उसका पता है, इकोनॉमिक हिटमैन का, कि इकोनॉमिक हिटमैन जो है वो वर्ल्ड बैंक या आईएमएफ किस तरह से किसी मुल्क में भेजता है। और उसके बाद हमने जब बोलीविया की कहानी देखी, हमने साउथ अमेरिका में और मुल्कों को देखा, तो उसमें सबसे ज़्यादा ये जो किलिंग है, इकोनॉमिक किलिंग, ये पावर सेक्टर से शुरू होती है। पावर एक ऐसी चीज़ है जो हर एक की ज़रूरत है, चाहे वो घर का हो, चाहे खेत का हो, चाहे मकान हो, चाहे फैक्ट्री हो, चाहे मस्जिद हो, चाहे मदरसा हो, चाहे जो मर्जी हो, उसको बिजली चाहिए। तो हमेशा जो है ये जो बड़ी रॉबरीज हैं मुल्कों के लेवल पे वो पावर सेक्टर से शुरू की जाती हैं, और पाकिस्तान में बतदरीज वो आ रहा है। लेकिन हफीज़ शेख जब आए तो आप ये देखें कि इन्होंने कोई घर भी नहीं लिया, कुछ भी नहीं लिया। ये प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में रहते रहे हैं, एक सूटकेस लेके आए, और यानी खाने का इनका ये इंतज़ाम था कि इस्लामाबाद F6 में एक सहाफ़ी हैं, और रोज़ रात को हफीज़ शेख वहाँ पे खाना खाते थे, और जिसने हफीज़ शेख को अगर प्राइवेटली मिलना होता था वो उसी सहाफ़ी के घर पे जाता था। हफीज़ शेख ने यहाँ एक कुक के अंदर भी इन्वेस्ट नहीं किया, एक हेल्पर के अंदर भी इन्वेस्ट नहीं किया कि वो किसी को तनख्वाह दे दें और उनका वो काम चलता रहे, नहीं, वो जाके वहाँ पे खाते थे। अब हफीज़ शेख का एजेंडा कुछ और था। वो आईएमएफ की ब्लू बुक जो थी उसको पाकिस्तान के ऊपर इम्प्लीमेंट कर रहे थे, और उनको ऑलरेडी बड़ी सुबकी का सामना हुआ था जब इंटरेस्ट रेट जो था उसको कम कर दिया था हुकूमत ने, और उन हफीज़ शेख को बहुत प्रेशर में आके वो सब कुछ करना पड़ा। अब बहरहाल वो रज़ा बाकर को अपने साथ ले आई, और जो स्टेट बैंक के साथ हो रहा है वो सारों को पता ही है। बात यह है कि बहुत से लोग ना व्हाट्सएप के ऊपर मैसेजेस कर रहे हैं कि ये ऐसा नहीं है जैसा नज़र आ रहा है, और लोग इसका गलत मतलब समझ रहे हैं, स्टेट बैंक को ऑटोनॉमी दी जा रही है, ये किया जा रहा है। तो मैं आपको एक बात बताऊं कि ये ऑटोनॉमी के नाम पे या इंडिपेंडेंस के नाम पे जो शराइत है ना, वो इस मुल्क की फाइनेंशियल सेक्टर को वो जकड़ रही है बिल्कुल। और आप अब स्टेट बैंक का गवर्नर ना अपॉइंट कर सकते हैं, ना फारिग कर सकते हैं, ना मेंबर्स, ना डिप्टी गवर्नर, चेयरमैन, कोई भी नहीं आप कर सकेंगे, और उनके टेन्योर्स भी लंबे लंबे हैं। अब देखें ना, ये गवर्नर कौन बना के, अब रज़ा बाकिर कौन है? रज़ा बाकिर के मतलब मुझे जो पता चला है वो ये है कि ये अभी तक नौकरी कर रहे हैं आईएमएफ में। अब आप इससे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा कि वो नौकरी आईएमएफ में करते हैं और पाकिस्तान में आके अगर वो आपका स्टेट बैंक चला रही हैं। रज़ा बाकिर के ऊपर बहुत से सवालिया निशानात हैं और उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर बड़े निशानात हैं। मैं 2 दिन से तक रज़ा बाकिर के ऑफिस को मैं कोशिश कर रहा हूँ रीच करके कि हमें उनका पॉइंट ऑफ व्यू मिले, वो नहीं दे रहे। तो आज 3 सवालात ऐसे हैं जो मैं चाहता हूँ कि रज़ा बाकिर जो हैं, 4 सवालात एक्चुअली, उनका जवाब दे दें, और हमें दूध का दूध और पानी का पानी जो है वो हो जाएगा। नंबर वन के रज़ा बाकिर अभी तक आईएमएफ के मुलाजिम हैं, और वो डिप्यूटेशन पे नहीं, छुट्टी लेके पाकिस्तान में आके ये सारी कारस्तानियाँ कर रहे हैं जो भी वो कर रहे हैं। इससे आपको पता चलेगा कि उनकी एलिजेंस या उनकी लॉयल्टी जो है वो किसके साथ है। ये जो एक सूटकेस लेके आते हैं पाकिस्तान में और हमारी नस्लों के फैसले करके चले जाते हैं, और मुझे उसके ऊपर बड़ा शदीद एतराज़ है। अब आप देखें कि रज़ा बाकर के मतलब पहला सवाल जो उनको जवाब देना है कि क्या ये सही नहीं है कि आपको आईएमएफ ने रोमेनिया भेजा इसी तरह से उनके फाइनेंशियल सेक्टर को देखने के लिए। रोमेनिया का उस वक्त जीडीपी जो था 6% पे था, यानी उनकी जो ग्रोथ था, ग्रोथ रेट था, वो 6% पे चल रहा था। और जो है रज़ा बाकर ने वहाँ दिन रात मेहनत की, रोमेनिया के अंदर इतनी मेहनत की, मशक्क़त की बहुत ज़्यादा, कि 6% ग्रोथ को वो 0.2% ग्रोथ पे ले आए।
تو اس کے لیے تو بڑی ایفیشنسی چاہیے جو انہوں نے اتنا کام کیا۔ دوسرا سوال جو رضا باقر صاحب سے بنتا ہے کہ کیا یہ بھی صحیح ہے یا یہ غلط ہے؟ آپ خود بتا دیں، جو ہمیں انفارم کرتے ہیں لوگ وہ قسمیں کھاتے ہیں کہ بالکل صحیح ہے کہ جب مصر کی گورنمنٹ جو ہے وہ کسی طرح قابو نہیں آ رہی تھی اور مصر کا اس وقت جی ڈی پی جو تھا وہ 5.20 پہ پہنچ گیا ہوا تھا پر اینم، اس کی جو اکنامک گروتھ تھی، تو رضا باقر کو وہاں پہ بھیجا گیا اور رضا باقر نے دن اور رات ایک کر دیا، اتنی جاں فشانی سے کام کیا کہ ہر دل عزیز ہو گئے، اور بالآخر مصر کی جو گروتھ ریٹ تھا وہ 5.20 سے گر کر 0.10 پہ آ گیا۔ بہت بڑی اچیومنٹ تھی، ایک اچھی خاصی تھرائیونگ اکانومی کو باقر صاحب نے دفن کر کے رکھ دیا۔ رضا باقر صاحب سے تیسرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ بھی غلط ہے کہ جب آپ پاکستان آئے تو پاکستان کا جو گروتھ ریٹ تھا وہ 5.80 تھا، اور یہ آئی ایم ایف نے آپ کو یہاں اپوائنٹ کیا، آپ کو چھٹی لے کے اپوائنٹ کیا، آپ کی تنخواہ وہاں پہ، آپ کی مراد وہاں پہ، سب کچھ وہاں پہ، ان سب کے ہوتے ہوئے آپ یہ لے رہے ہیں، آئی ایم ایف کیوں آپ کو پیسے دے گا کہ اگر آپ کہیں اور جا کے کام کر رہے ہیں، اور آپ چھپ کے تو کام کر نہیں رہے کہ آپ یہاں پہ آ کے کوئی آپ نے بیکری کھولی ہوئی، آپ یونائٹڈ بیکری میں سیلز مین لگے ہوئے ہیں کہ کسی کو پتہ نہیں پیچھے کہ چھٹی لے کے یہ کیا کیا کر رہا ہے، آپ تو یعنی اتنی ہائی پروفائل جاب کر رہے ہیں۔ تو پاکستان جب آپ آئے تو پاکستان کا جو گروتھ ریٹ تھا وہ 5.80 تھا اس وقت، اور ٹوٹل جو گروتھ ریٹ تھا، اور یہ دن رات کی حفیظ شیخ اور رضا باقر کی جو محنت ہے یہ اتنی زیادہ تھی کہ یہ 5.80 سے گر کر -0.4 پہ آ گئی۔ آئی اسٹینڈ کریکٹڈ۔ اب یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب رضا باقر دے سکتے ہیں، اے کیا یہ صحیح ہے، اور بی کہ آپ کس کے کہنے پہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں، سی کیا آپ کا اپنا کوئی ایمان نہیں ہے، کیا آپ میں کو خدا کا خوف نہیں ہے کہ آپ کروڑوں لوگوں کے آپ ان کو بھوک ننگ افلاس کا سے دوچار کر رہے ہیں، اور آپ یہ حرکتیں کر رہے ہیں چند ٹکوں کے لیے، کیا آپ میں کوئی شرم ہے، کیا آپ کو کوئی لحاظ ہے کسی کا، کیا آپ رات کو آرام سے سوتے ہیں جب یتیموں کی یا بیواؤں کی سسکیوں کی آواز آتی ہے آپ کو؟ کیا آپ کو پتہ ہے کہ آٹا، چینی، دال، بجلی، گیس، دوائی، یہ کیا حال ہو گیا اس ملک میں، اور آپ جتنی سپیڈ سے اس ملک کو بتدریج جھونک رہے ہیں ایک تندور کے اندر، کیا آپ کو اس کے بعد ایک رات بھی نیند صحیح آتی ہے؟ بہرحال یہ تو باتیں ہوں گی، لیکن اب بجٹ کا جو آنے والا ہے وہ حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ کافی وفاقی وزراء ہیں جن کی چھٹی ہونے والی ہے، کچھ کی تبدیلیاں ہونے والی ہیں۔ پہلا جو کارڈ تھا آپ حفیظ شیخ کا نکلا، اور یاد کریں کہ تھوڑے دن پہلے بڑی سٹیٹمنٹس آ رہی تھی کہ جو مرضی ہو جائے حفیظ شیخ کو نہیں بدلا جائے گا، اور میں نے اپنی وی لاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ حفیظ شیخ اب نہیں رہیں گے، اور اللہ نے میری بات کو سچ ثابت کر دیا، اور یہ باقی بھی تبدیلیوں کا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ہونے جا رہی ہیں۔ لیکن اب حکومت پاکستان جو ہے وہ ایک طرف سوچ رہی ہے کہ پینشن فنڈ کو ٹوٹلی ایلیمنیٹ کر دے تاکہ اس کو بجٹ میں کوئی سرپلس فنڈ ملے، ورنہ وہ بجٹ دینے سے قاصر ہے۔ تو آج میں وہ کڑوا گھونٹ پی کے یہ رائے دے رہا ہوں حکومت کو کہ جتنے ہمارے گزلرز ہیں، ہماری جو ڈرین کرنے والے ادارے ہیں، جیسے پاکستان سٹیل مل ہے، اس طرح اور بھی ادارے ہیں کافی زیادہ جن کے اوپر اربوں روپیہ لگ رہا ہے ہر سال، ان کو فوری طور پہ ان کو پرائیویٹائز کریں، اب اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، اور ان کے اوپر جو خرچ ہونے والا، ان کے اوپر سبسڈیز دینے والا جو رقم ہے وہ آپ کے پاس بجٹ میں ایک اضافی رقم ہوگی۔ اگر آپ کوئی اکانومی سمجھتے ہیں، اگر آپ فائنانس کے ایکسپرٹ ہیں تو مجھے ضرور گائیڈ کریے گا، کامنٹ سے اپنی رائے دیجیے گا، کیونکہ میں نے تو بتایا کہ میرا کوئی کلیم نہیں ہے اکانومی کے اوپر، میں اس کو سمجھتا نہیں، مجھے اتنی ہی سمجھ ہے کہ جتنا ایک گھر کا بجٹ چلا سکتا ہے کوئی آدمی یا کوئی چھوٹے موٹا کام کرنے کے قابل کو بجٹ ہو، اور اس کے علاوہ جو فائنانس کے ایکسپرٹس ہیں وہی ان سے ہی ہم سیکھتے ہیں یا ان سے ہی پوچھتے ہیں، تو اس میں اگر آپ کو کوئی بہتر سلوشن لگ رہی ہو تو ضرور کریں۔ لیکن اگر اس حکومت نے اگلے 2 سال میں واقعی کوئی کام کرنا ہے جو کہ بتدریج نیچے جا رہی ہے، گورننس جو ہے ہماری، تو سب سے پہلے اس کو ایگریکلچر پہ زور دینا پڑے گا۔ ایگریکلچر ہماری بیک بون ہے، ایگریکلچر ہماری اسٹرینتھ ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ہمارا سروائیول جو ہے وہ مشکل لگتا ہے۔ ہماری ہیلتھ کیئر پہ اور ہماری ایجوکیشن کے اوپر جو ہے بہت زیادہ سٹریس کرنا پڑے گا،
اور ہمیں اپنا جو فری ٹریڈ ٹیرف ہے ہمارا چائنا کے ساتھ، اس کو ہمیں کھولنا پڑے گا لوگوں کے لیے کہ لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں، کیونکہ ابھی تک ہم چائنا سے فری ٹریڈ میں ہم کچھ یہاں سے بھیج نہیں سک رہے، اور جبکہ کئی 100 آئٹم ہیں جو اس فری ٹریڈ میں اویلیبل ہے، جو پاکستانی جو ہے یہاں سے اشیاء اپنی چائنا اس ٹریڈ کے تھرو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ بہرحال کمنگ بیک ٹو رضا باقر، اس میسج کو اتنا وائرل کریں کہ رضا باقر تک پہنچ جائے اور وہ خود اس کا جواب دیں۔ رضا باقر صاحب، یہ فورم بھی آپ کے لیے اویلیبل ہے، آپ آئی ایم شور پریس کانفرنس بھی کر سکتے ہیں، اور یہ جو سوالات ہیں ان کے جواب دے سکتے ہیں کہ ایسا کیوں کہ جہاں پہ آپ جاتے ہیں تو تھرائیونگ اکانومیز جو ہے وہ کیوں گر جاتی ہیں، کیوں دفن ہو جاتی ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کیا ابھی تک آپ آئی ایم ایف کے ملازم نہیں ہیں؟ اگر ہیں تو آپ کے اندر اتنا حوصلہ نہیں ہے، اتنے ایتھکس نہیں ہے، اتنی موریلٹی نہیں ہے کہ آپ یا یہ نوکری چھوڑیں یا وہ نوکری چھوڑیں، ورنہ لگتا ہی ہے کہ ان قریب رضا باقر کو بھی یہاں سے دوڑانا پڑے گا، کیونکہ رہیں گے تو نہیں۔ حفیظ شیخ کا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ کیا ہوگا، مجھے لگتا ہے 72 گھنٹے مجھے لگتا ہے وہ کوئی لوز ادھر ادھر ریچ آؤٹ کریں گے کہ اگر کسی کے تھرو ان کو کوئی نہ کوئی وعدہ ہو جائے، کچھ ہو جائے، ورنہ وہ فلائٹ لے کے واپس چلے جائیں گے۔ جس آدمی نے یہاں کوک نہیں رکھا، جس آدمی نے ڈرائیور نہیں رکھا، ہیلپر نہیں رکھا، اور جس آدمی کا گھر نہیں یہاں پہ، جس آدمی کے بیوی بچے یہاں پہ نہیں، وہ کتنی دیر یہاں پہ رہے گا؟ سوچنے کی بات ہے۔ Until the next time، اللہ حافظ۔